دفاع کے وزیر مملکت سردار سلیم حیدر نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پارلیمنٹ میں سادہ اکثریت کے باوجود تمام صوبوں میں ریکارڈ ترقیاتی منصوبے مکمل کیے ہیں انہوں نے کہا کہ ملک و قوم کی ترقی شہید ذوالفقار علی بھٹو کا مشن تھا تقریب میں سیاچن میں برفانی تودے تلے پھنسے فوجیوں کے لیے خصوصی دعا کی گئی اس سے پہلے وزیر مملکت اپنے حلقے N69 پہنچے تو علاقے کے لوگوں کی بڑی تعداد نے ان کا پرتپاک استقبال کیا